بسم اللہ الرحمن الرحیم کھیت پنجاب دے پروگرام دے نال تھوڑا میزبان سعید مغل پاکستان دی زراعت واسطے سیاست ضروری ہے اور کیا سیاست واسطے زراعت ضروری ہے اور سیاست ہے کی ہے زراعت نو کیویں اثر انداز کر دی ہے زراعت دے جڑے اسی ممکنہ نتائج نے انہاں تک کیوں نہیں پہنچ پاندے پے اور جدوں وی کاشتکاراں نال گل ہوندی ہے او رون پیٹی لگا ہوندا ہے اور ادھروں جدوں لیڈراں نال گل ہوندی ہے او کہندے نے جی اسمبلیاں چ انہاں دی آواز نہیں پہنچدی بھائی مینوں بڑی حیرت ہوندی ہے کہ او ووٹ کیڑے لیڈراں نوں اسی پاندے ہاں اور کیڑے لیڈر نے جڑے جا کے اپنے ووٹراں نوں بھل جاندے نے اج وی اگر اسی کلیم کرنے ہاں کہ 68% آبادی جڑی ہے پنڈاں چ رہن رہی ہے اور جدوں پنڈاں چ رہندے نے اور پھر ایم این اے ایم پی اتھوں جیت کے آمدے نے اور زراعت اس ویلے کس سٹیج تے آ گئی ہے کوئی لکی گل نہیں اس ویلے کاشتکار واسطے وائی بی جی دے نال منسلک لوکاں واسطے کنی مشکل زراعت ہوندی جاندی پئی ہے یہ کسے کولوں چھپی ہوئی گل نہیں اج دے اس پروگرام چ اس گفتگو واسطے میں اسپیشل دعوت دتی شاہد محمود بٹ صاحب نو بٹ صاحب دا تھوڑا جا آرام یہ بھی ہے منوں کہ چونکہ ساڈے یونیورسٹی دے ایگریکلچر گریجویٹ بھی نے سابقہ ایم پی اے بھی نے اور ممبر ضلع کونسل رہے نے ڈسکا اور اس تو علاوہ سیاسی سوجھ بوجھ ماشاء اللہ ساڈے نال بہت بہتر ہے کیونکہ سیاسی حوالے نال انہاں دی وابستگی جڑی ہے وہ بہت زیادہ ہے اور چونکہ زرعی گریجویٹ بھی نے میں سمجھنا وا کہ کسی پولیٹیشن نو کسی لیڈر نو جدو گل بات کرنی ہوئے تو سانو پتا ہوندا ہے کہ ایتھے وہ جھوٹ ماردا ہے پیا اور بٹ صاحب نال گل بات کر کے پتا لگتا ہے کہ جیڑی گل بھی کرنگے سچی کرنگے کیونکہ اسی کٹھے کھیڈے ہیں بہت شکریہ جناب بٹ صاحب اور میرے چھوٹے بھائی مظفر قادر ہوتیانہ صاحب بڑی پیاری شخصیت اور پاک پٹن ہوتا کاشکاری دے والے نال بہت بڑا نام پاکستان دے وچ لائف سٹاک اور ایگریکلچر دے وچ جدید زراعت دی بہت بڑی مثال اور یقیناً ہوتیانہ فیملی جڑی ہے پولیٹکس دے وچ وی بہت اہم سوجھ بوجھ بھی رکھدی ہے ذاتی طور تے منو یاد ہے جنہیں پاکستان دے ٹاپ کلاس لیڈرز نے وہ انہاں کول چل کے آندے بھی نے اور یقیناً پولیٹیکل وزڈم یہ کوئی دو چار دن چ ڈیولپ نہیں ہوندا وہ بندہ جنہیں سیاسی کرانے چک کھولی ہوئے یقیناً وہ بڑی بہتر گل بات کر سکتا ہے بہت شکریہ جناب تسی دونوں صاحبان تشریف لائے بٹ صاحب گل اتھی آ گئی کہ سیاست اور زراعت یہ کو آپس چ تعلق ہے دوسرا یہ دس چڑو کی وجہ ہے ہر بندہ جڑا او یار یہ سیاسی جی گل ہے سیاست نو اساں کی سمجھ سی صاحب بہت شکریہ تہاڈے پنجاب ٹی وی چینل چ بلان دا ہمیشہ تو تسی بڑا انفارمیٹو پروگرام جڑا سانو بلاندے ہو اور ساڈے کو اسی ایسی انفارمیشنز لینے ہاں جس نال یقینی طور تے ساڈی عوام نو بڑا فائدہ پہنچدا ہے اور سانو اپنے کمنٹس کردے رہندے نے لوگ جناب بڑا اچھا پروگرام کرا جائے دیکھو جی میں سمجھنا ساڈی کامیابی اے وے کہ فوڈ آف تھاٹ اسی لوکاں واسطے چھڑیے جی جی اپنے جڑے کردار نے انہاں نو اینالائز کریے اور پاکستان دی پراسپیرٹی واسطے کنٹریبیوٹ کر سکیے جی پلیز تے سب ائی دار تسی ٹاپک کیتا ہے پولیٹکس اینڈ دا ایگریکلچر میں کہاں گا یقین جانو اج دے جو مناسبت دے لحاظ نال میں کہاں گا اس تو اچھا سبجیکٹ تڑا کوئی نہیں ہو سکتا سر تھینک یو اب باقی جڑے سارے اسی روزانہ اینکر ساڈے چلدے رہندے نے صرف یعنی ایک پولیٹکس اتنے ڈسکشن کر دے رہے ہیں جڑی مین چیز ہے گی وہ نال ہے گی ایگریکلچر اور بہت اچھا پروگرام ہے میں تانوں پھر شکریہ ادا کرنا تھینک یو میرے خیال سر ایگریکلچر اور پولیٹکس دونوں لازم و ملزوم ہے گے ہاں اور پاکستان دی جڑی سیاست ہے گی وہ تو ٹوٹلی ڈیپینڈنٹ آن ایگریکلچر ہے ایگریکلچر تے ٹھیک ہے کیونکہ ساڈا ملک ماشاءاللہ جس طرح تسی فرما رہے ہو کہ 68% جڑا ہے گا جو ایگریکلچر نال ریلیٹڈ ہے گا بالکل ٹھیک تمام تھوڑے ڈپارٹمنٹس تمام تھوڑا لائف سٹاک یا ایگریکلچر زندگی دا محور سارے بقایا بچتے بھی نے وہ بھی سارے ڈیپینڈنٹ ایرے ہوتے ہیں دے پروڈیوس دا را مٹیریل تے اسی دینے ہاں تاں جا کے انڈسٹری چلدی ہے میں اس دے پروگرام نال جڑی چیز تانوں کہنا چاہواں گا سر کہ جس طریقے نال ساڈے دوسرے چیمبرز بنے نے میں یقینی طور تے کہنا کہ ایگریکلچر نو پروموٹ کرنا وی پولیٹیشن دا ایک فرض ہے گا بالکل اور میں کہاں گا فرض ہے گا مینڈیٹری ہے اور اس تے مینڈیٹری ہے گا کہ جتھو جس چیز نے تانوں کپڑا دینے جس نے تانوں شیلٹر دینے جس نے تانوں مکان دینے جس نے تانوں روزگار دینے
ਜਿਸਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਰਾ ਮਟੀਰੀਅਲ ਦੇਣਾ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਜਿੱਥੋਂ ਸਮਾਨ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਸਾਰੀ ਉਹ ਸਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਸਾਰੀ ਸਾਇੰਸ ਇਹਦੇ ਵਾਲੀ ਸਾਇੰਸ ਇਹਦੀ ਉਹ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਸਰ ਇਹਨੂੰ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਟ੍ਰੀਟ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਮੈਂ ਕਹਾਂਗਾ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਨੂੰ ਐਜ਼ ਏ ਇੰਡਸਟਰੀ ਡਿਕਲੇਅਰ ਕਰ ਦਿਓ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਬਈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਇੰਡਸਟਰੀ ਨੂੰ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਨੂੰ ਐਜ਼ ਏ ਇੰਡਸਟਰੀ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰਨਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਲਾਜ਼ਮੀ ਗੱਲ ਹੈ ਲੈਜਿਸਲੇਸ਼ਨ ਕਰਨਾ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਅਸੈਂਬਲੀਆਂ 'ਚ ਮੋਰ ਦੈਨ 70% ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਉਹ ਦਿਹਾਤੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਔਰ ਅਸੀਂ ਦਿਹਾਤ ਨਾਲ ਹੀ ਮੁਨਸਲਿਕ ਹਾਂ, ਦਿਹਾਤੀ ਲੋਕ ਹਾਂ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਕਿ ਜਨਾਬ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਅਸੈਂਬਲੀਆਂ 'ਚ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੇ, ਮੈਂ ਕਹਾਂਗਾ ਇਹ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਬਦਕਿਸਮਤੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਸਾਡੀ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ ਦੀ ਬਦਕਿਸਮਤੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਮੇਜਰ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਉੱਥੇ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ ਇਸ਼ੂ ਉਸ਼ਕਿਤ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ। ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਤੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਮਖਸੂਸ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈਜਿਸਲੇਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੈਕਿੰਡ ਹੈਗਾ ਕਿ ਹਰ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਮੇਨ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨੇ ਸਾਡੇ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਜਿਹੜੇ ਫਾਰਮਰਸ ਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਸਟਾਰਟਡ ਫਰੋਮ ਸੋਇੰਗ ਸੀਡ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਲੈਵਲ ਤੇ, ਤਹਿਸੀਲ ਲੈਵਲ ਤੇ, ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਲੈਵਲ ਤੇ, ਪੰਜਾਬ ਲੈਵਲ ਤੇ ਔਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਲੈਵਲ ਤੇ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ, ਐਗਰੀ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟਸ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਟੀਮਾਂ ਬਣਾਈਏ, ਜਿਹੜੇ ਮੈਂਬਰ ਮਸਾਜ਼ੀ ਕਰਨ। ਕਿਆ ਬਾਤ, ਯਕੀਨ ਜਾਨੋ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੈਵੋਲੂਸ਼ਨ ਉਸ ਦਿਨ ਆਉਣਾ ਹੈ ਸਹੀ ਸਾਹਿਬ, ਜਿਸ ਦਿਨ ਐਗਰੀਕਲਚਰ